Welcome back to economics learning. Today we'll discuss role of agricultural sector in economic development of our developing countries. डेवलपिंग कंट्रीज़ का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है ना उसके अंदर एग्रीकल्चर सेक्टर का क्या रोल है पड़ा ये आज हम डिस्कस करेंगे। तो एक तरक्की पजीर जो कंट्रीज़ है होता है ना किसी भी गरीब और पसमानदा मैशत की तरक्की इसकी ज़राअत को फ़रोग देकर की जा सकती है। जो बैकवर्ड इकनॉमी होती है उसको डेवलप किया जा सकता है, एग्रीकल्चरल सेक्टर से प्रमोट हो सकता है। तो फर्स्ट इसका जो है ना वो है अवेलेबिलिटी ऑफ फूड, जो खुराक की दस्तयाबी होती है। इसकी सूरत में खाने पीने की जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ की अशिया होती हैं उसकी पैदावार एक अहम किरदार अदा कर रही होती है। अगर जो ज़मीनी इस्तेलात के नतीजे में देखते हैं या दानों के बेहतर इस्तेमाल वगैरह की वजह से पैदावार में जो है ना इजाफ़ा हुआ है। फार्मर की आमदनी जो है इन किसानों की इनकम में इजाफ़ा हो सकता है। किसानों की आमदनी में इजाफ़ा के नतीजे में अशिया खुर्द-ओ-नोश की डिमांड में जो है ना मज़ीद इजाफ़ा होता है। ऐसा होता है कि सूरत में खाने की जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ क्या है कि एशिया की डिमांड की जो आमदनी होती है ना उसकी जो इलास्टिसिटी होती है, लचक होती है, वो 0.6 से 0.8% के दरमियान हो जाती है, उससे पहले से ज़्यादा हो जाती है। तो सेहत आमा जो होती है उसके अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ मज़ीद ये है कि खिदमात की फरहमी की वजह से जो है ना शरह अमवात में कमी वाक़ होती है। इससे सेहत क्या है बेहतर हो रही है। जो शरह अमवात है उसमें क्या आ रही है, कमी आ रही है। इससे खाने पीने की अशिया की डिमांड में जो है ना इजाफ़ा होता चला जाता है। एक बार फिर अगर देखते हैं तो सनअतकारी की वजह से शहरों में जो है ना लेबर की नकलो हरकत में इजाफ़ा होता है, जिससे जो लोग हैं अपने ना पीपल, उनकी इनकम में मज़ीद जो है ना इजाफ़ा होता है। नतीजे के तौर पर क्या होता है, वो इस्तेमाल की अशिया की डिमांड में जो है इजाफ़ा कर देते हैं क्योंकि उनके पास पैसा आ जाता है। ऐसी हालत में अगर ज़राई शोबा गैर फ़ाल और ज़राई रहता है, पैदावार जवाब देने में नाकाम रहे, तो अशिया खुर्द-ओ-नोश की जो प्राइसेस हैं वो बढ़ जाएंगी। इसलिए इन्हें दूसरे कंट्रीज़ जो है ना उससे दरामद करना पड़ेगी, जिससे कंट्री का जो ज़र मुबादला के ज़खायर है ना उस पर दबाव पड़ेगा। लिहाजा ऐसे जो है ना सबसे बचने के लिए एग्रीकल्चर के जो सेक्टर्स हैं, बड़े शोबे हैं, उसको खुराकी पैदावार में जो है ना इजाफ़ा करके अपना किरदार जो है ना अदा करना चाहिए। सेकेंड है इंक्रीज़ इन डिमांड फॉर इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स। सनती मसनूआत की जो डिमांड है उसमें इजाफ़ा हुआ है। जब ज़राअत की जो सरप्लस है, पैदावार पैदा होता है, जो ज़राई जो है पहले से ज़्यादा होता है, अच्छा होता है। इस शोबे से जो है किसानों की जो क़ुव्वत ख़रीद है, पावर ऑफ परचेजिंग है ना वो बढ़ जाएगी। इससे सनती अशिया की डिमांड में जो है ना इजाफ़ा होगा। अंडर डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं पड़े ना उसके अंदर उसके मामले में मार्केट की जो हदूद है मदूद हो चुकी हैं, क्योंकि किसान जो है ना और मज़दूर उसकी आमदनी जो है ना वो लिमिटेड हो चुकी है। इसलिए तैयार करदा जो अशिया हैं उसकी डिमांड जो है ना मदूद रहती है, क्योंकि उनकी इनकम जो है ना वो भी मदूद हो गई है, वो लिमिटेड हो गई है, एक हद तक उससे आगे नहीं बढ़ सकती। लेकिन जब ज़राई पैदावारी सलाहियत जो है उसमें मज़ीद इजाफ़ा होता है तो किसानों की आमदनी में भी इजाफ़ा होता है, क्योंकि वो डिपेंड कर रहे होते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर पे। जितनी उसकी बेहतरी होगी उतनी किसानों की इनकम में भी इजाफ़ा होगा, जिसकी वजह से तैयारशुदा जो अशिया की डिमांड है उसमें भी इजाफ़ा होता है। इस तरह मार्केट में तुसी होगी, मैन्युफैक्चर्ड सेक्टर को रफ्तार जो है ना वो मिलेगी, मज़ीद स्पीड मिलेगी, इससे तेज़ हो जाएगा पहले से। मज़ीद ये कि ऐसी सूरत हाल में एग्री की डिमांड खाद वगैरह हो गए, ट्रैक्टर हो गए, फर्टिलाइज़र, हार्वेस्टर जैसे इनपुट में इजाफ़ा हो गया। इससे जो है ना सनती शोबे को भी हौसला अफजाई मिलेगी। सनती शोबे की तोसी के जो ज़राए हैं पड़े आमदोरफ्त और मवासलात, इससे जो है ना जो सनती शोबे हैं पड़े उसको भी हौसला अफजाई मिलेगी। सनती शोबे की तोसी के ज़राए आमदोरफ्त और मवासलात पर जो है ना असरात मुरतब होंगे। इसके जो प्रोफेसर हरीश मैन है ना उसकी पैरवी करने से बहुत सारे जो हैं पड़े ना और बैकवाश जो असरात होते हैं वजूद में आए हैं। मैशत के जो बहुत से शोबे बढ़ेंगे और प्रोड्यूसर के प्रॉफिट में भी इजाफ़ा होगा, जिसमें सरमाया की तश्कील में जो है ना मज़ीद इजाफ़ा होगा। ये ज़राई शोबे की मैशत के दीगर शोबों में भी शराकत की है। जब ये दूसरे शोबों के साथ तिजारत करता है तो इसके मुताबिक ये क्या है, कोजनेट्स के जो है उसने ये बयान किए हैं अल्फाज। थर्ड पॉइंट है फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग।
جو غیر ملکی زر مبادلہ کی آمدنی ہوتی ہے، ارننگ ہو رہی ہوتی ہے۔ جو ترقی پذیر کنٹریز ہیں، ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، بعض مصنوعات میں مہارت رکھتے ہیں جنہیں برآمد کیا جانا چاہیے۔ جو ان اشیاء کی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے تو ان کی برآمدات میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ اس سے ایسے کنٹریز کا زر مبادلہ کی کمائی میں اضافہ ہوتا ہے جسے کیپٹل گڈز کی درآمد کے لیے جو ہے نا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح کی سرمایہ کاری کا جو سامان ہوتا ہے صنعت کاری کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح خام مال کی گھریلو استعمال جو ہے نا اس میں اضافہ ہوگا، اس سے برآمدی جو سرپلس ہے اس میں کمی آئے گی، لیکن گھریلو صنعت کاری درآمدی متبادل کی پیداوار میں جو ہے نا مددگار ثابت ہوگا۔ اس طرح زر مبادلہ بچایا جا سکتا ہے۔ اس طرح یہ ایگریکلچر کا سیکٹر جو ہے نا چل رہا ہوتا ہے۔ ترقی کے جس کے نتیجے میں جو ہے نا زر مبادلہ کمایا جاتا ہے، کیپٹل گڈز کو درآمد کیا جا سکے گا اور صنعت کاری کا جو عمل ہے نا وہ شروع کیا جائے گا۔ اس طرح نہ صرف زر مبادلہ کی بچت ہوگی بلکہ جب تیار شدہ برآمدات بڑھیں گی تو زر مبادلہ بھی کمایا جائے گا۔ پروفیسر کوزنٹ کے مطابق جو ہے نا اسے زرعی شعبے کی پیداواری شراکت کہا جاتا ہے۔ اس اثر کے نتیجے میں پہلے مرحلے میں معیشت کی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے، جبکہ جو دوسرا مرحلہ ہے اس میں فی کس پیداوار میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے موبلائزیشن آف کیپٹل بائی اسٹیٹ، ریاست کے لحاظ سے سرمایہ کی جو متحرک کرنا ہوتا ہے۔ معاشی ترقی جو ہوتی ہے اس کے ابتدائی مرحلے میں زرعی کی شعبہ جو ہے نا اس کی مدد سے سرمایہ جمع کیا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ پروفیسر جانسن اور ملر لکھتے ہیں کہ جب زرعی شعبے میں پیداواری صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو ان پٹ کی کم مقدار میں استعمال ہو رہے ہیں یا زرعی پیداوار میں اضافہ ہوا ہے۔ یہ محنت ہے جو زراعت میں سب سے بڑا ان پٹ ہے، وہ شعبہ جو سرمایہ کی تشکیل کے لیے جو ہے نا اسے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر جو لیبرز ہے پھر اس کو کھیتوں سے نکالا جائے اور انہیں تعمیراتی شعبوں میں استعمال کیا جائے تو سرمایہ کی نقل و حرکت میں جو ہے نا اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ زرعی سے ایک بار پھر سرمایہ کی نقل و حرکت جو ہے نا اس کے ایگری لگا کر سیکٹر کو بنایا جا سکتا ہے، جو اس کے لینڈ ٹیکس وغیرہ جو ہے نا اس پہ ایگریکلچر پہ لگاتے ہیں۔ یہ انکم ٹیکس تعلیمی اور زمینی جو ہوتا ہے اس پر لگایا جاتا ہے، لیکن سیاسی جو وجوہات ہیں اس کی بنا پر یہ ممکن نہیں ہے۔ اس طرح جب زرعی جو شعبہ ہے اس میں معیشت کے دیگر شعبوں میں حصہ ڈالتا ہے اور وسائل کو معیشت کے دوسرے شعبوں میں منتقل کرتا ہے، جسے پروفیسر کوزنٹ کے مطابق جو ہے نا زرعی شعبے کا فیکٹر کنٹریبیوشن کہا جاتا ہے۔ ففتھ پوائنٹ ہے امپلائمنٹ اپرچونٹیز، روزگار کے جو مواقع ہوتے ہیں۔ یہ ایگریکلچر سیکٹر ہے وہ شعبہ ہے جو نہ صرف روزگار کے مواقع فراہم کرتے ہیں بلکہ یہ ایسے روزگار کے مواقع میں پھیلاؤ بھی کرتا ہے، جنم دیتا ہے جب بھی ایگریکلچر کی جو پیداواری صلاحیت اور آمدنی ہے نا بڑھنے سے دیہی شعبے میں ڈیمانڈ جو ہے نا اس میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جب گندم آئی یا کسی بھی فصل کی کٹائی یا بیجائی کا ٹائم آتا ہے تو اس وقت لیبر کا بہت ضرورت پڑتی ہے کھیتوں میں کام کے لیے۔ مثال کے طور پر چھوٹے کسان اور بنکروں وغیرہ جو ہوتے ہیں یا بڑھئیوں وغیرہ ہوتے ہیں یا موچی وغیرہ ہوتے ہیں، پلمبر، مستری، اس میں جو اور مشینی وغیرہ کی ڈیمانڈ اس میں بڑھ جاتی ہے جب اس میں کام وغیرہ ہو رہا ہوتا ہے۔ اس طرح جو ایگری ڈیولپمنٹ ہے اور دیگر شعبوں کی ترقی کو مزید جو ہے نا فروغ ملے گا۔ لاسٹ پوائنٹ ہے انکریز ان ویلفیئر آف رورل پیپل، دیہی لوگوں کی فلاح و بہبود جو ہے نا اس میں اضافہ ہوتا ہے، ویلفیئر میں انکریزمنٹ آتا ہے۔ جب زرعی سرپلس بڑھے گا تو دیہی لوگوں کی جو ویلفیئر ہے، فلاح و بہبود جو ہے اس میں بھی بہتری آئے گی، وہ بھی بڑھے گا۔ بڑھتی ہوئی آمدنی کی بنیاد پر جو فارمر ہے وہ اشیاء استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کی آمدنی میں جب اضافہ ہوگا تو وہ اپنے جو خواہشات وغیرہ ہیں جو ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں چیزوں کو وہ پوری نہیں ہو رہی ہوتی، تو اس طرح سے وہ خرید سکتے ہیں چیزیں جن میں وہ کیلوریز وغیرہ ہو گئی زیادہ ہوں گی، جیسے انڈے وغیرہ کھائیں گے، مچھلی، گھی، مکھن اور گوشت وغیرہ وہ لے کے بازار سے کھا سکتے ہیں، جن کا معیار زندگی جو ہے نا بہتر ہوگا۔ اچھے گھر بنائیں گے، ریڈیو، ٹیلی ویژن وغیرہ، فریج، موٹر سائیکل، تیار کپڑے، جوتے جیسے زندگی کی آسائشیں حاصل کر پائیں گے، اور یہاں تک کہ کاسمیٹکس۔ اس طرح ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ زراعت جو ہے نا اس کی ترقی ضروری ہوتی ہے۔ یہ شعبہ لوگوں کا معیار زندگی جو ہے نا وہ بلند کرنے کا جو ہے نا باعث بنے گا۔
جب بھی لوگ اس میں جو ایگریکلچر سیکٹر میں بہتری آئے گی تو دیہی لوگ جو ہے اس کی لائف میں بھی امپرومنٹ آئے گا، کیونکہ وہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں ایگریکلچر پہ۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن، تھینک یو۔